الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين قال تعالى لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا صدق الله العظيم. بزرگان محترم، آپ حضرات کو یاد ہوگا پچھلی جمعہ میں نے آپ کے سامنے ہمارے آقا نبی آخر الزمان خاتم النبیین شفیع المذنبین رحمت للعالمین احمد مصطفیٰ محمد مجتبیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا اس سفر کا تذکرہ کر رہا تھا جب آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی عمر شریف 12 سال تھی. آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے چچا حضرت ابو طالب تجارت کے لیے ملک شام تشریف لے جا رہے تھے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم بھی آپ کے ساتھ جانے کی خواہش ظاہر فرمائی، اور حضرت ابو طالب نے حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے ساتھ لے لیا، اور راستے میں بحیرہ راہب کی عبادت گاہ کے قریب ایک درخت کے نیچے جب پڑاؤ ڈالا اور رات کے قیام کے لیے وہاں ٹہر گئے تو بحیرہ راہب نے حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بدولت پورے قافلے والوں کے لیے طعام کا انتظام کیا، دعوت کا انتظام کیا. آپ نے ان ساری باتوں کو پچھلی جمعہ سماعت فرمایا. جب کھانے سے فارغ ہو گئے، بحیرہ راہب نے حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف متوجہ ہوا اور سوال کرنا شروع کیا، کہنے لگا اسألک بحق اللات والعزا الا ما اخبرتنی اما اسألک عن. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، میں لات اور عزا کے حق کے واسطے سے آپ سے سوالات کرنا چاہتا ہوں. جن باتوں کے بارے میں آپ سے سوالات کروں، آپ ان باتوں کا صحیح صحیح جواب عطا فرمائیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا لا تسألنی باللات والعزا شیئاً، لات اور عزا کے حق کے واسطے سے، لات اور عزا کی قسم دے کر کوئی بات مجھ سے مت پوچھنا، اس لیے کہ میں جب سے پیدا ہوا ہوں اس وقت سے لے کر اب تک لات اور عزا سے بہت نفرت کرتا ہوں. میرے دل میں، میرے دماغ میں ان بتوں کی نفرت چھائی ہوئی ہے، اس لیے مناسب یہی ہوگا کہ آپ مجھ سے لات اور عزا کی قسم نہ دیں تو بہت ہی اچھا ہوگا.
دراصل راہب اپنی کتابوں میں پڑا ہوا تھا محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نبی آخر الزمان جب تشریف لائیں گے پیدا ہونے سے لے کر دنیا سے رخصت ہونے تک کبھی شرک نہیں فرمائیں گے، کبھی شرک کی دعوت نہیں دیں گے، کبھی شرک کی قسم نہیں کھائیں گے، ان ناپاک معبودوں کی قسم نہیں کھائیں گے، اپنی کتابوں میں پڑا ہوا تھا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو جانچنے کے لیے اور آپ کا امتحان لینے کے لیے اس نے اس طرح کا سوال کیا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرما دیا، لا تسألنی باللات والعزا شیئن، لات اور عزا کے واسطے سے، لات اور عزا کی قسم دے کر مجھ سے کوئی سوال مت کرنا۔ اب بحیرہ راہب اللہ کی قسم دے کر پوچھنے لگا، ما اخبرتنی اما اسألک عن، میں اللہ کی قسم دے کر آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں جن باتوں کے بارے میں میں آپ سے پوچھتا ہوں اس کا صحیح صحیح جواب آپ عطا فرمائیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، فقال له سلنی ما بدا لك، آپ مجھ سے جو باتیں پوچھنا چاہتے ہو پوچھو، اس لیے کہ اس وقت آپ نے اللہ کی قسم دے کر مجھ سے پوچھا ہے، اب جو بھی پوچھو گے میں اس کا صحیح صحیح جواب دوں گا۔ روایتوں میں آتا ہے کہ بحیرہ راہب نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے آپ کی نیند سے متعلق سوالات کیے اور آپ کی بیداری سے متعلق سوالات کیے، پھر آپ کے خوابوں کے سلسلے میں سوالات کیے اور آپ کی پیدائش سے متعلق سوالات کیے۔ جب اسے اطمینان ہو گیا تو آپ کے چچا حضرت ابو طالب کی طرف متوجہ ہوا اور حضرت ابو طالب سے پوچھنے لگا، اس بچے کا آپ سے کیا رشتہ ہے؟ یہ جو نوخیز لڑکا ہے، ما ھذا الغلام منک، حضرت ابو طالب سے ابو راہب نے پوچھا کہ اس نوخیز لڑکے کا، اس بچے کا آپ کے ساتھ کیا تعلق ہے، کیا رشتہ ہے؟ حضرت ابو طالب نے فرمایا کہ یہ میرا بیٹا ہے، یہ میرا بیٹا ہے۔ راہب نے کہا، یہ ہو نہیں سکتا، اس لیے کہ یہ آپ کا بیٹا ہو نہیں سکتا، اس لیے کہ ہماری کتابوں میں لکھا ہوا ہے کہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نبی آخر الزمان یتیم ہو کر دنیا میں پیدا ہوں گے، اس کا باپ ہو نہیں سکتا۔ حضرت ابو طالب نے فرمایا، بات در اصل یہ ہے کہ ابھی یہ اپنی ماں کے رحم میں تھے، مادر شکم میں تھے، ان کے والد فوت ہو گئے، وصال کر گئے، اس کے بعد ان کی ماں کا بھی انتقال ہو گیا، اور پھر میرے باپ حضرت عبد المطلب جو ان کے دادا ہیں ان کا بھی وصال ہو گیا، اب میری کفالت میں ہیں، جب سے میری کفالت میں آئے ہیں میں نے ان کو اپنا بچہ سمجھا ہے، میں نے ان کو اپنا بیٹا سمجھا ہے، اس لیے میں نے یہ کہا، ماں تو حبلا و امہ حبلا، ان کے باپ کا انتقال اسی وقت ہو گیا تھا جبکہ یہ اپنے ماں کے پیٹ میں تھے، اسی وقت ان کے ماں کا ان کے باپ کا انتقال ہو گیا تھا۔ جب ابو طالب نے یہ جواب دیا تو اب راہب نے کہا، آپ نے اس وقت یہ بات سچ کہی ہے کہ اس کا باپ زندہ ہو نہیں سکتا۔ جیسے ہی ابو طالب نے یہ بات کہی، اس نے اجازت طلب کی، آپ مجھے ایک بات کی اجازت مرحمت فرما دیں کہ میں آپ کے شانوں سے کپڑا ہٹا کر کچھ دیکھنا چاہتا ہوں، اس کی اجازت دے دیں۔ حضرت ابو طالب نے بھی اور حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اجازت مرحمت فرما دی۔ جیسے ہی کپڑا ہٹایا تو وہاں ختم نبوت کو، مہر نبوت کو دیکھا تو فوراً اس کی زبان سے، راہب کی زبان سے یہ کلمات نکل پڑے، ھذا سید العالمین، ھذا رسول رب العالمین، ھذا یبعثہ اللہ رحمتا للعالمین۔ بے ساختہ زبان سے یہ الفاظ نکل پڑے اور کہنے لگا، یہ سید العالمین دونوں جہاں کے سردار ہیں، سرتاج ہیں، ھذا رسول رب العالمین،
یہ دونوں جہاں کے پروردگار کے رسول اور نمائندے اور پیغمبر بن کر دنیا میں تشریف لائے ہیں. حاذا یبعثہ اللہ رحمۃ للعالمین, اللہ تبارک و تعالی نے ان کو رسول بنا کر مبعوث کیا ہے. رحمت للعالمین, اللہ تبارک و تعالی نے ان کو دونوں جہاں کے لیے رحمت بنا کر مبعوث کیا ہے. ان باتوں کو اپنی زبان سے نکال کے بے ساخت کہنے لگتا ہے اور پھر حضرت ابو طالب سے کہتا ہے, راہب مناسب یہی ہوگا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو آپ مکے کے لیے واپس لے کر چلے جائیں, اس لیے کہ یہودیوں کو اگر اس بات کا پتہ چل جائے, اس بات کا علم ہو جائے کہ بنو اسرائیل سے نبوت منتقل ہو کر قریش کی طرف چلا گئی ہے, تو وہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو نعوذ باللہ قتل کرنے کی سازشیں کرنے لگیں گے, تو مناسب یہی ہوگا کہ آپ مکے کو واپس لے چلیں. روایتوں میں آتا ہے کہ راہب کی بات سن کر حضرت ابو طالب وہیں سے مکہ روانہ ہو گئے, لیکن بعض روایتوں میں یہ بھی درج کیا گیا ہے کہ حضرت ابو طالب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو لے کر شام پہنچے اور جلدی جلدی اپنی تجارت سے فارغ ہوئے اور فارغ ہو کر فوراً مکہ واپس لوٹ آئے, اور پھر یہاں حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی حیات طیبہ کے گوشے گزارنے لگے. روایتوں میں آتا ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو نبوت ملنے سے پہلے جو جنگیں ہوئی ہیں ان جنگوں کو حرب فجار کے نام سے تاریخ میں لکھا گیا ہے. حرب فجار, اس آخری اور تیسری حرب فجار میں حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی اپنے چچاؤں کے ساتھ شریک رہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب سے پیدا ہوئے اس وقت سے لے کر اب تک کبھی کسی پر ظلم نہیں کیا, کبھی کسی کا حق ناحق نہیں لیا, کبھی کسی کے ساتھ غلط زبانی سے بات نہیں کیا. جب یہ موقع آیا حرب فجار کا, حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس موقع پر بھی, جنگ کے موقع پر بھی صرف اتنا کام کیا کرتے تھے کہ تیروں کو اٹھا کر اپنے چچاؤں کو دیتے تھے. آپ نے کبھی کسی پر حملہ نہیں کیا, کبھی کسی کو ناحق قتل نہیں کیا. ایک اور ترجمہ بعض مفسرین اکرام نے یہاں اس بات کا یہ لکھا ہے, دشمنوں کے طرف سے جو تیریں اپنے چچاؤں کی طرف آتے تھے تو اسے روکنے کا کام حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انجام دیتے تھے. یہ حرب فجار ہوئی, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دل میں یہ تڑپ ہوئی کہ خامخواہ لوگوں کا قتل ہو رہا ہے, معمولی باتوں پہ جنگیں ہو رہی ہیں, یہ اختتام ہونا چاہیے. پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم اسی تڑپ میں تھے, کچھ واقعات اس موقع پر پیش آئے جبکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر شریف 20 یا 22 سال کی لکھی گئی ہے. واقعہ یہ ہے کہ جو تاجر باہر سے اپنا مال لے کر مکے میں آتے تھے, اس میں سے ایک تاجر اپنا مال لے کر آیا تو وہ مال لے کر جب بیچنا شروع کیا, قریش کا ایک سردار پورا مال لے لیا, جب قیمت دینے کا وقت آیا تو کہنا شروع کر دیا کہ میں اس کی قیمت نہیں ادا کروں گا, آپ کے بل جو پڑتا ہو وہ کر لو, ہم آپ کے پیسے ادا نہیں کریں. اب وہ جبل ابو قبیس جو وہاں مکے کا بہت بڑا پہاڑ, مشہور پہاڑ تھا, اس پہ گیا اور عربی اشعار میں چلا چلا کر کہنے لگا کہ اس طرح کا ہم پہ ظلم ہو رہا ہے, کوئی ہماری فریاد سننے والا نہیں ہے. اس طرح کے واقعات رونما ہوئے. ایک اور واقعہ بھی لکھا ہے کہ ایک بدھو حج کے موقع پر مکے کو آیا, ساتھ میں اس کی ایک خوبصورت حسین و جمیل لڑکی تھی, بیٹی تھی. ایک شخص نبی بن حجاج جس کا نام لکھا گیا ہے, اس نے اس لڑکی کو اغوا کر لیا, یعنی غصب کر لیا, چھین لیا اس کے باپ کے پاس سے اور اپنے پاس رکھنے لگا. اب یہ ایک معمولی قبیلے والا شخص تھا اور چھیننے والا شخص بہت ہی مضبوط اور بہت ہی بڑے قبیلے والا شخص تھا,
تو اس وجہ سے وہ اپنی مجبوری کی وجہ سے کوئی مقام کوئی مقابلہ اس شخص سے نہیں کر سکا. اس طرح وہ اپنی فریاد لے کر الگ الگ لوگوں کے پاس پہنچتا رہا اور اپنی بات سناتا رہا. جب حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کا علم ہوا, حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے بعض قریشی نوجوانوں کے پاس تشریف لے گئے اور انہیں اس بات کے سلسلے میں اطلاع دی اور مکے میں کعبۃ اللہ کے پاس جمع ہونے کا حکم دیا. قریش کے نوجوان حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات پر کعبۃ اللہ کے قریب جمع ہو گئے اور ان سارے ظلموں کے سلسلے میں بات چیت ہونے لگی کہ کس طرح کے ظلم ڈھائے جا رہے ہیں, ظالم اپنا ظلم ڈھا رہا ہے, مظلوم خاموش بیٹھا ہوا ہے, اپنا حق مانگ نہیں سکتا, اس طرح کے حالات پیدا ہو گئے ہیں. ہمیں چاہیے کہ آج سے کئی سال پہلے قدیم زمانے میں تین بھائیوں نے جن کا نام فضل ہے, جنہوں نے ایک عہد لیا تھا اس موقع پر, جس عہد کو حلف الفضول لکھا گیا ہے, کہ وہ اس طرح کا عہد ہم کو بھی کرنا چاہیے کہ ہم ایک عہد کریں کہ جو مظلوم ہے ہم اس کا حق دلائیں, اس پر ظلم ہونے نہ دیں, حق بحق رسیل, جس کا حق ہے اس کے حق کو حق دلانے کی کوشش کریں. اگر ہم اس طرح کی ایک مہم چلائیں اور اس طرح کا ہم آپس میں ایک عہد کر لیں اور عہد کر کے کعبۃ اللہ کی دیوار پہ یہ عہد نامہ لگا دیں کہ اگر کسی ظالم نے کسی مظلوم پر ظلم کیا تو ہم آگے آئیں گے نوجوان اور اس کا حق ادا کر کے رہیں گے, جسے کہتے ہیں حلف الفضول. حدیث کی کتابوں میں یہ بڑا ہی مشہور و معروف جملہ ہے. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے نوجوان قریشی ساتھیوں کے ساتھ اس طرح کا عہد کیا اور سارے دفعات لکھے گئے اور دفعات لکھ کر کعبۃ اللہ کی دیوار پر لگا دیا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ساتھیوں سے کہا کہ چلو اب ہم نبی بن حجاج کے گھر پر جائیں اور اس سے کہے کہ جس لڑکی کو تم نے اغوا کر لیا ہے, جس لڑکی کو ناحق تم نے اس کے باپ سے چھین لیا ہے, ضروری ہوگا کہ اسی وقت تم اس کے حوالے کرو. اس بات کو کرنے کے لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ساتھیوں کے ساتھ اس کے گھر پر پہنچے. پہنچ کر اس سے کہا کہ دیکھو تم نے اس کو غصب کر لیا ہے, تم ظالم ہو, اس طرح کا ظلم ہم چلنے نہیں دیں گے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اس سے کہا تو اس نبی بن حجاج نے کہا مجھے ایک رات کی مہلت دے دو, میں صبح ہوتے ہی اس کے باپ کے حوالے اس کی بیٹی کو کر دوں گا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ایسا ہو نہیں سکتا, آپ کو اسی وقت اس کے باپ کے حوالے کرنا ہوگا, آپ کو اسی وقت اس کے باپ کے حوالے کرنا ہوگا. تو او نبی بن حجاج بہت ہی مجبور ہو گیا نوجوانوں کے سامنے اور فوراً اس کے باپ کو بلایا اور باپ کے اس بیٹی کو حوالے کر دیا. ہم نوجوانوں کے لیے یہ بہت بڑا سبق ہے. ابھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو نبوت نہیں ملی, ابھی آپ نبوت کے عظیم درجے پر فائز نہیں ہوئے, آپ نے یہ اخلاق حمیدہ اور آپ نے یہ اسوہ حسنہ ہمارے سامنے پیش کر دیا کہ دیکھو کبھی کسی ظالم کو ظلم کرنے کا موقع فراہم نہ کرو, مظلوم پہ ظلم ہوتا رہے اور آپ دیکھتے رہیں, یہ اچھی بات نہیں ہے. آپ کبھی اس طرح کے ماحول کو دیکھ کر خاموش نہ بیٹھ جانا, بلکہ اپنی غیرت کو جگاؤ, اپنے اندر سے جو یہ حمیت ہے اور اس کو جگاؤ اور جگا کر مظلوم کے حق کو دلانے کی کوشش کیا کرو. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمارے لیے یہی اسوہ حسنہ چھوڑا ہے. اس لیے اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوہ حسنہ, اللہ تبارک و تعالی نے تمہارے رسول حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں حیات طیبہ میں بہترین اسوہ حسنہ رکھا ہے. لمن کان یرجو اللہ والیوم الآخر
اس شخص کے لیے جو اللہ پر اور آخرت کے دن پر ایمان رکھتا ہے، اس شخص کے لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی بہترین نمونہ ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ ایک شخص ابو جہل، ایک شخص اپنا سامان بیچنے کے لیے آیا مکے میں، اور ابو جہل نے جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا چچا تھا پورا سامان لے لیا، اور اس نے بھی ایسا ہی کیا کہ قیمت ادا کرنے سے انکار کر دیا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنے چچا ابو جہل کے پاس پہنچے، کہنے لگے آپ اگر اس کا سامان لے لیا ہو تو آپ کے لیے ضروری ہوگا کہ اس کی قیمت ادا کرنا ہوگا، اگر آپ اس کی قیمت ادا نہیں کرتے تو ہم آپ کو چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ ابو جہل مجبور ہوا، مجبور ہو کر حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات پر اس کی قیمت ادا کیا، اور قیمت ادا کر کے خاموش بیٹھنے لگا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی حیات طیبہ آگے بڑھتی گئی۔ جب آپ کی عمر شریف 25 برس کی ہو گئی، مکے کے جو لوگ تھے پیشے کے اعتبار سے تاجر تھے، تجارت کیا کرتے تھے۔ جب موسم گرما ہوتا تو ملک شام جاتے، وہاں تجارت کیا کرتے، جب موسم سرما ہوتا تو یمن تشریف لے جاتے اور وہاں اپنی تجارت کیا کرتے تھے۔ اس طرح کا ماحول مکے میں چل رہا تھا۔ جب ایک قافلہ تجارت کی غرض سے ملک شام روانہ ہونے والا تھا تو حضرت ابو طالب جو حضور کے چچا تھے، کثیر العیال تھے، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے گزارش کی، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، قافلہ ملک شام کے لیے روانہ ہو رہا ہے، مناسب یہی ہے کہ آپ بھی اس قافلے میں شامل ہو جائیں اور کچھ تجارت کر کے آئیں، نفع ہو جائے تو ہمارے لیے فائدہ ہو جائے گا۔ حضرت ابو طالب کی درخواست پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم سفر پر جانے کا خیال کیا تو آپ کی پہلے زوجہ محترمہ حضرت بی بی خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا اس وقت مکے کی بڑی مالدار خاتون تھی، لیکن ساتھ ساتھ با اخلاق خاتون تھی، تو اس سے پہلے دو نکاح ہو چکے تھے اور دونوں شوہروں کا انتقال ہو چکا تھا، بیوہ تھی۔ اب اس وقت مکے کے بڑے بڑے سردار اور بڑے بڑے تاجر، بڑے بڑے مالدار اپنے نکاح کا پیغام حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کی خدمت میں بھیجتے رہے، اور حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا نے انکار کر دیا، اس لیے کہ ان کو انتظار تھا اپنے چچازاد بھائی ورقہ ابن نوفل کی اس بات کا کہ ایک موقع پر حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا نے خواب دیکھا تھا کہ آپ کے آنگن میں 14ویں رات کا چاند آ گیا ہے، جس کی وجہ سے آپ کا آنگن روشن ہو گیا ہے۔ آپ کے آنگن میں 14ویں رات کا چاند آ گیا ہے، جس کی وجہ سے آپ کا سارا آنگن روشن ہو گیا ہے۔ جب اس خواب کو اپنے چچازاد بھائی ورقہ ابن نوفل کے پاس ذکر کیا تو انہوں نے، جو تورات کے اور انجیل کے عالم بھی تھے، تو انہوں نے کہا کہ دیکھو اس خواب کا مطلب یہ ہے کہ آپ نبی آخر الزمان کی زوجہ بننے کا آپ کو شرف حاصل ہوگا۔ اس خواب کے انتظار میں تھی جب حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سلسلے میں پتا چلا، اس لیے کہ جب سے آپ پیدا ہوئے ہیں اس وقت سے لے کر اب تک مکے کی اس وادی میں آپ کو لقب دیا گیا تھا الامین کا، الصادق کا، کہ آپ امانت دار بھی ہیں، آپ سچ بولتے ہیں۔ الصادق کا آپ کو قریش مکہ نے اور مکے والوں نے لقب دیا تھا آپ کے بارے میں، اور آپ کے اخلاق کے سلسلے میں حضرت خدیجہ الکبریٰ کو پہلے سے علم تھا۔ تو جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بات پہنچی
کہ ان کا مال لے کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم تجارت کی غرض سے ملک شام جانا چاہتے ہیں، تو حضرت خدیجۃ الکبریٰ بڑی خوش ہو گئی، بڑی خوش ہو گئی اس لیے کہ ان کا نام طاہرہ لکھا گیا ہے، حضرت خدیجہ کا جو لقب ہے وہ طاہرہ، پاک دامن عورت، تو اس لیے انہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو بلایا اور بلا کر اپنا مال دے دیا کہ اگر آپ میرا مال لے جا کر ملک شام میں تجارت کریں گے تو میرے طرف سے آپ کے لیے گزارش یہ ہے اور یہ درخواست ہے، اور لوگوں کو جتنا نفع دیتی ہوں اس کا دگنا نفع میں آپ کو دینا چاہتی ہوں اگر آپ میرا مال تجارت کے لیے لے کر جائیں۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم تیار ہو گئے اور حضرت خدیجۃ الکبریٰ نے اپنے خاص غلام میسرہ کو ساتھ کر دیا کہ دیکھو حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا خاص خیال رکھنا اور آپ کی تجارت میں آپ کے ہمیشہ ساتھ ساتھ رہنا۔ ساتھ کر دیا حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قافلے کے ساتھ جڑ گئے اور قافلے کے ساتھ چلنے لگے۔ میسرہ غلام کہتے ہیں میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ساتھ چل رہا تھا، میں کیا دیکھتا ہوں، سخت گرمی ہوتی تھی تو وہ بادل کا واقعہ انہوں نے بھی دیکھا، اور جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کسی درخت کے نیچے آرام فرماتے تو چھاؤں اس طرف پڑتی تھی، لیکن جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم آرام فرماتے تھے درخت کی چھاؤں اس طرف آ جایا کرتی تھی۔ یہ سارے واقعات راستے سے دیکھتے ہوئے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تشریف لے جا رہے تھے، اسی راہب کے عبادت خانے کے پاس قیام کیا، اس لیے کہ جو بھی قافلہ شام کی طرف روانہ ہوتا تھا رات میں وہیں ٹہرتے تھے۔ اس وقت اس عبادت خانے میں جس راہب کا نام تھا وہ نستورہ لکھا گیا ہے، اس نے بھی حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا تو میسرہ غلام سے پوچھنے لگا کہ یہ کون ہیں، اس لیے کہ ان کے سلسلے میں تو بڑی عجیب و غریب چیزوں کو مجھے دیکھتی ہوئی نظر آ رہی ہیں، یہ کہاں والے ہیں، ان کا نام کیا ہے۔ وہ راہب نستورہ پوچھنے لگا تو میسرہ نے فرمایا یہ قریش کے نوجوان ہیں، یہ قبیلے قریش کے نوجوان ہیں جو مکے سے آئے ہیں تجارت کرنے کے لیے، شام کے لیے جا رہے ہیں۔ تو اپنے جو واقعات اس نے دیکھا تھا اس نستورہ راہب کے سامنے ذکر کیا تو نستورہ راہب بھی حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نبی ہونے کو تسلیم کر لیا اور کہا کہ یہ آپ ہی نبی آخر الزمان ہیں جس کی بشارت ہماری کتابوں میں دیا گیا ہے، یہ وہی نبی آخر الزمان ہیں۔ اب میسرہ غلام حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ملک شام پہنچا اور جب تجارت کر رہے تھے تو کیا دیکھتا ہے میسرہ غلام کہ ایک تاجر آیا اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے کچھ چیزیں جو آپ کے پاس موجود تھی اسے خریدنا چاہا اور اس کی قیمت پوچھی کہ اس کی کیا قیمت ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اس کی قیمت یہ ہے۔ اس تاجر نے کہا آپ جھوٹ بول رہے ہو، اس کی قیمت اتنی ہو نہیں سکتی، آپ جھوٹ کہہ رہے ہو، جھوٹ بول رہے ہو۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جب سے پیدا ہوا ہوں اس وقت سے لے کر میں آج تک کبھی جھوٹ نہیں بولا ہوں، اسی وجہ سے مجھے مکے والوں نے الصادق کا لقب عطا کیا ہے، مجھے مکے والوں نے الصادق کا لقب عطا کیا ہے۔ تو اب اس نے کہا کہ اگر آپ سچ بولیں تو میں آپ کا سامان خریدتا ہوں، اگر آپ جھوٹ بول رہے ہیں تو میں آپ کا سامان خریدنا نہیں چاہتا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میں اس سامان کو بیچنے کے سلسلے میں جھوٹ نہیں بولوں گا، میں سچ کہہ رہا ہوں، اگر آپ تسلی ہو تو سامان خرید کر جائیں، اگر آپ کو تسلی نہ ہو تو آپ جا سکتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی نے اس کے دل کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف مائل کیا، جتنی اس کی قیمت تھی اس کی دگنی قیمت دے کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے ان سامان کو خریدا اور وہاں سے رخصت ہوا اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم خوب نفع حاصل کر کے
مکے کی طرف روانہ ہوئے. اب جب خدیجۃ الکبریٰ اپنے بالا خانہ سے دیکھ رہی تھی کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لا رہے ہیں, گرمی کا وقت ہے اور بادل آپ پر سائے کیا ہوا ہے, تو حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا نے میسرہ غلام سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق سوالات کیے. اب سوالات کرنے کے بعد جتنا حصہ تھا اتنا حصہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے کیا اور رخصت کیا. اب ان کے دل میں خیال یہ پیدا ہوا کہ ورقہ ابن نوفل نے جس ذات گرامی کے سلسلے میں اور مجھے زوجہ ہونے کی اطلاع دی ہے یہ وہی نوجوان ہیں. اس وقت حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر شریف 25 برس ہے اور حضرت خدیجۃ الکبریٰ کی عمر 40 سال لکھی گئی ہے. حضرت خدیجہ نے اپنی ایک سہیلی جس کا نام نفیسہ لکھا گیا ہے اسے بلایا اپنے پاس اور کہا کہ دیکھیے آپ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جائیں اور میرا رشتہ ان سے طلب کریں, میں چاہتی ہوں کہ میں ان سے نکاح کر لوں. روایتوں میں لکھا گیا ہے نفیسہ حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت اقدس میں پہنچی اور پہنچ کر عرض کیا کہ کیوں آپ نکاح نہیں کرتے ہیں, آپ کو نکاح کر لینا چاہیے. سوالات کیے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے نفیسہ سے کہا میں کیسے نکاح کر سکتا ہوں, میرے پاس تو نہ مال ہے نہ دولت ہے نہ کوئی چیز ہے نہ کوئی سرمایہ ہے, میں کیسے نکاح کر سکتا ہوں. تو نفیسہ نے کہا کہ اس مکے کی مالدار خاتون اور با عزت خاتون اور اوصاف حمیدہ رکھنے والی خاتون آپ سے نکاح کرنا چاہتی ہے, کیا آپ اس کے ساتھ نکاح کرنے کے لیے تیار ہیں؟ جب نفیسہ نے اس بات کا تذکرہ کیا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی آمادگی کا اظہار فرمایا کہ ہاں میں ان کے ساتھ نکاح کرنے کے لیے تیار ہوں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فوراً اپنے چچا کے پاس تشریف لے گئے اور اس واقعے کا تذکرہ کیا اور اپنے چچا کو حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کی خدمت میں بھیجا اور حضرت خدیجہ کے چچا اور پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا کے درمیان میں گفتگو ہوئی, پھر نکاح کا وقت متعین کیا گیا. حضرت ابو طالب نے خطبہ نکاح پڑھا اور اس کے بعد ورقہ ابن نوفل نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں تہنیت کے اشعار پڑھے اور نکاح ہوا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ حضرت خدیجۃ الکبریٰ جو زوج اول ہیں ان سے پوری اولاد ہوئی ایک بیٹے کے علاوہ. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو جو پہلا بیٹا ہوا ان کا نام قاسم تھا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی کنیت ابو القاسم سے مشہور ہے. اب ابو القاسم کا بچپن میں ہی انتقال ہو گیا. اب دوسرے بیٹے عبداللہ, لوگوں کو شبہ ہو جاتا ہے کہ حضور کے بیٹے طیب اور طاہر بھی ہیں, نہیں, انہیں عبداللہ کا لقب طیب بھی تھا طاہر بھی تھا. حضرت خدیجہ عبداللہ کو طیب پکارتے تھے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم طاہر پکارتے تھے, لیکن بچپن میں ہی حضرت عبداللہ کا بھی انتقال ہو گیا. ایک اور لڑکا جن کا نام ابراہیم لکھا گیا ہے وہ ماریا خبتیہ جو باندی تھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے نکاح کیا تھا, اب ان سے جو لڑکا پیدا ہوا ان کا نام ابراہیم لکھا گیا ہے, لیکن یہ ابھی دودھ پینے کی عمر میں تھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے وقت میں ہی وہ دنیا سے رخصت ہو گئے. پرورش کی یعنی شیر خارگی کی حالت میں ہی وہ وصال کر گئے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے 4 بیٹیاں پیدا ہوئی, ایک رقیہ ہیں, دوسری سیدہ زینب ہیں اور تیسری بیٹی ام کلثوم ہیں اور چوتھی بیٹی سیدہ فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہم ہیں. سبھی بیٹیوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کو پایا اور آپ پر ایمان لایا اور مسلمان ہوئے اور اسلام کی حالت میں دنیا سے رخصت ہوئے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ
حضرت خدیجۃ الکبریٰ کا ایک غلام جن کا نام زید تھا. زید دراصل یمن کے ایک مشہور قبیلے کے اور مالدار قبیلے کے لڑکے تھے. کچھ لوگوں نے آپ کو اغوا کر لیا اور مکے کے عکاظ نامی بازار میں فروخت کر دیا. تو حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کی پھوپی حکم ابن حزام نے ان کو خرید لیا اور حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کی خدمت میں ہدیتاً پیش کر دیا. جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا نکاح حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کے ساتھ ہوا تو حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا نے اپنے غلام زید جو ابھی چھوٹے تھے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ہدیتاً پیش کر دیا. اب حضرت زید حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہنے لگے. آپ نے کبھی ان کو غلام نہیں سمجھا، آپ نے ہمیشہ اپنا بیٹا سمجھا، اپنے ساتھ بٹھاتے، کھانا کھلاتے اور اپنے ساتھ رکھتے، کبھی بھی غلام کے حیثیت سے ان کو نہیں خیال رکھا. میسرہ نے بھی یہی بات کہی تھی کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے کے متعلق کبھی بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے آپ کو آقا نہیں سمجھا اور مجھے غلام نہیں سمجھا. جب کھانے کے لیے بیٹھتے تو اس وقت مجھے بھی ساتھ بٹھا کے کھلاتے، اور جب آپ آگے چلتے تو مجھے بھی اپنے ساتھ بازو میں برابر رکھ کر سامنے چلتے تھے. تو حضرت زید کے والد جو حارث تھے، تو جب ان کو پتا چلا کہ میرا بیٹا اس وقت مکے میں حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ہے، تو ان کے اور ایک بیٹے کو ساتھ لے کر حضرت زید کو خریدنے کے لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت اقدس میں پہنچے اور پہنچ کر عرض کرنے لگے، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ہماری خواہش یہی ہے کہ آپ اس لڑکے کو ہمارے حوالے کر دیجئے، اس کے بدلے میں، اس کے فدیے میں جتنی قیمت آپ بتائیں گے ہم اتنی قیمت ادا کرنے کے لیے تیار ہیں. قربان جائیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے زید کے باپ حارث سے فرمایا کہ دیکھو، میں زید کو اپنے پاس بلاتا ہوں اور ان سے پوچھتا ہوں کہ اگر یہ میرے پاس رہنا چاہیں تو میں آپ کے حوالے نہیں کروں گا، اگر زید آپ کے ساتھ جانا چاہتے ہیں تو میں انہیں روکوں گا نہیں اور آپ سے فدیہ بھی نہیں لوں گا، فدیہ لیے بغیر آپ کے حوالے کر دوں گا. اگر یہ شرط منظور ہے تو میں زید کو بلاؤں گا اور اس سے پوچھ لوں گا. حارث نے کہا، اس سے زیادہ، اس سے خوبصورت اور اس سے زیادہ خوبصورت فیصلہ کیا ہو سکتا ہے، اس لیے آپ میرے بیٹے زید کو بلا لیں اور اسی سے پوچھ لیں تو مناسب ہوگا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے زید کو بلایا اور بلا کر پوچھا. اب اس کے بعد زید نے کیا جواب دیا، انشاءاللہ میں آپ سے اس بات کو اگلی جمعہ عرض کروں گا. دعا کریں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جس اصول کے ساتھ، جس اسوہ حسنہ کے ساتھ آپ نے زندگی گزاری ہے، اسی اسوہ حسنہ کے ساتھ ہم تمام کو زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوہ حسنہ پر چلنے کی ہم سب کو اللہ تبارک و تعالی طاقت و توفیق عطا فرمائے. محترم حاضرین، آپ نے اخبارات میں پڑھا ہوگا کہ ابھی جامع العلوم میں ان بچیوں کے لیے سرٹیفکیٹ دیا گیا جو بچیاں کمپیوٹر کی تعلیم حاصل کیے تھے. آج کا یہ جو دور ہے بڑا ہی ترقی یافتہ دور ہے. اگر بچیاں کمپیوٹر کی تعلیم حاصل کر لیں پردے میں رہ کر تو بہت ہی اچھا ہوگا. اب وہ بچیاں گھر میں بیٹھ کر، اتنے موقع فراہم ہیں اس وقت، گھر میں بیٹھ کر ہی اپنا پورا سارا کام انجام دے سکتی ہیں. باہر کسی آفس میں اس وقت جانے کی ضرورت نہیں ہے، کتنے ہی جاب ایسے ہیں گھر میں بیٹھ کر اس وقت کیا جا سکتا ہے. تو اس لیے میں والدین سے اور میرے دوستوں سے اور بزرگوں سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ اپنے بچیوں کو کمپیوٹر کی تعلیم دیں. آپ جہاں جس علاقے میں رہتے ہیں وہیں اسی علاقے میں اگر پردے کا انتظام ہو، پردے کے انتظام کے ساتھ کمپیوٹر کی تعلیم کا موقع ہو تو وہاں ضرور بھیجیں اور ان کو کمپیوٹر کی تعلیم دیں،
اس لیے کہ کب کام آ جائے، کس وقت کام آ جائے، کون جان سکتا ہے؟ تعلیم کے حاصل کرنے میں کسی قسم کی کوئی رکاوٹ نہیں ہے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ آج کے اخبار میں آپ نے دیکھا کہ جامع العلوم میں پڑھنے والے وہ بچے اور بچیاں جن کے پاس فیس دینے کی طاقت نہ ہو، تو ان کے لیے جامع العلوم کی جانب سے، جامع مسجد ٹرسٹ کی جانب سے 1.5 لاکھ روپیوں کی اسکالرشپ تقسیم کی گئی۔ حضرت مولانا ریاض الرحمان صاحب رحمۃ اللہ علیہ جب یہاں خطاب فرماتے اور اس جلسے کا موقع آتا تو آپ بڑے خوش ہو جاتے، خوش ہو کر فرماتے کہ یہ جو پیسہ آپ کے لیے قوم دے رہی ہے، امت دے رہی ہے، اس کا آپ حق ادا کریں۔ اس کا حق کس طرح سے ادا کریں؟ اس کا حق ادا کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ آپ جب پڑھ لکھ کر اس قابل ہو جائیں، بڑے ہو جائیں اور آپ کو جاب مل جائے اور بڑے بڑے عہدوں پر آپ پہنچ جائیں، تو آپ اپنے اس ادارے کو بھول نہ جانا، بلکہ اس ادارے کو یاد رکھنا اور یہاں پڑھنے والے بچے اور بچیوں کی فکر کرنا، تاکہ یہ بھی تعلیم حاصل کرنے میں ان کے لیے کسی قسم کی کوئی رکاوٹ نہ ہو سکے۔ حضرت والا ہمیشہ ان کے لیے دعا بھی کرتے رہے اور میں بھی اس وقت دعا بھی کرتا ہوں، اللہ تبارک و تعالی جامع العلوم کو خوب ترقی عطا فرمائے، یہاں پڑھنے والے بچے ہوں یا بچیاں ہوں ان کے اخلاق کی حفاظت فرمائے، ان تمام کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوہ حسنہ پر عمل کرنے کی اللہ تبارک و تعالی طاقت و توفیق عطا فرمائے۔ میں آپ سب کا شکر گزار ہوں کہ آپ جس خلوص کے ساتھ اور جس جذبے کے ساتھ جامع العلوم کی ترقی کے لیے آپ ہمارا ساتھ دیتے آ رہے ہیں اور جتنا ہو سکے آپ اس کا تعاون کرتے آ رہے ہیں، اللہ تبارک و تعالی اس کو قبول فرمائے، اس لیے کہ یہ ادارہ چند دنوں کے لیے نہیں بنایا گیا ہے، یہ ادارہ قیامت تک کے لیے بنایا گیا ہے، تو اس لیے کہ اس ادارے کو قیامت تک کے لیے باقی رہنا ہے، ہم رہیں نہ رہیں یہ ادارہ انشاءاللہ ضرور قیامت تک جاری و ساری رہے گا۔ اللہ تبارک و تعالی حاسدین کے حسد سے حفاظت فرمائے، ظالموں کے ظلم سے حفاظت فرمائے، جو بیمار ہیں انہیں شفا عاجلہ کاملہ دائمہ مستمرہ نصیب فرمائے، جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو ختم فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔